अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना। आज हम सूरह आले इमरान की आयत नंबर 152 पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द और अलबत्ता तहकीक सदक़कुमुल्लाहु, सच्चा कर दिखाया तुमसे अल्लाह ताला ने। वादाहु, अपना वादा। इस जब ताहुस्सूनहुम, तुम काटते थे उन्हें। बिइज़्निही, उसके हुक्म से। हत्ता, यहाँ तक कि इज़ा, जब तुम बस हिम्मत हो गए। वतनाज़अतुम, और तुमने बाहम झगड़ा किया। फिल अम्री, हुक्म रसूल में। वअसैतुम, और तुमने नाफरमानी की। मिन बादि मा, इसके बाद के। अराकुम, उसने दिखला दिया तुमको। माँ, वो जिसे तुहिब्बून, तुम पसंद करते थे। मिनकुम, तुम में से। मन, वो हैं जो। युरीदो, इरादा करते थे। दुनिया, दुनिया का। व मिनकुम, और तुम में से बाज। मन, वो हैं जो। युरीदो, इरादा करते थे। दुल आखिराता, आखिरत का। सुम्मा, फिर। सरफाकुम, उस अल्लाह ताला ने फेर दिया तुम्हें। अनहुम, उन काफिरों से। लियब्तलियाकुम, ताकि वो आजमाए तुम्हें। वलाकद, और अलबत्ता तहकीक। आफा, उसने माफ कर दिया। अनकुम, तुमसे। वल्लाहु, अल्लाह ताला। ज़ू फज़लिन, फजल वाला है। अलल मुमिनीन, मोमिनों पर। इस वादे से बाज मुफस्सरीन ने 3000 और 5000 फरिश्तों का नुज़ूल मुराद लिया है, लेकिन ये राय सिरे से सही नहीं है। सही ये है कि फरिश्तों का ये नुज़ूल सिर्फ जंगे बदर के साथ मखसूस था। बाकी रहा वो वादा जो इस आयत में मज़कूर है, तो उससे मुराद फतह नुसरत का वो आम वादा है जो अहले इस्लाम के लिए और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से बहुत पहले से किया जा चुका था। हत्ता कि बाज़ आयतें मक्का में नाजिल हो चुकी थी और उसके मुताबिक इब्तदाए जंग में मुसलमान गालिब व फातिह रहे, जिसकी वजह तरफ इस ताहुस्सूनहुम बिइज़्नि से इशारा किया गया है। इस तनाज़े और इस्यान से मुराद 50 तीर अंदाजों का वो इख्तिलाफ है जो फतह व गलबा देखकर इनके अंदर वाक़े हुआ और जिसकी वजह से काफिरों को पलट कर दोबारा हमला आवर होने का हुक्म मिला। इससे मुराद वो फतह है जो इब्तदा में मुसलमानों को हासिल हुई थी, यानी माली गनीमत, जिसके लिए उन्होंने वो पहाड़ी को छोड़ दिया जिसके ना छोड़ने की इन्हें ताकीद की गई थी। वो लोग हैं जिन्होंने मोर्चा छोड़ने से मना किया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक इसी जगह डटे रहने का अज़म जाहिर किया, यानी गलबा अता करने के बाद फिर तुम्हें शिकस्त देकर इन काफिरों से फेर दिया ताकि तुम्हें आजमाए। इसमें सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के इस शर्फ व फजल का इजहार है
جو ان کی کوتاہیوں کے باوجود اللہ تعالیٰ نے ان پر فرمایا، یعنی ان کی غلطیوں کی وضاحت کر کے آئندہ اس کا اعادہ نہ کرے، اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے معافی کا اعلان کر دیا تاکہ کوئی بد باطن ان پر زبان تان دراز نہ کرے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ہی قرآن کریم میں ان کے لیے عفو عام کا اعلان فرما دیا تو اب کسی کے لیے طعن و تشنیع کی گنجائش کہاں رہ گئی۔ صحیح بخاری میں ایک واقعہ مذکور ہے کہ ایک حج کے موقع پر ایک شخص نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ پر بعض اعتراضات کیے کہ وہ جنگ بدر اور بیعت رضوان میں شریک نہیں ہوئے، نیز یوم احد میں فرار ہو گئے تھے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ جنگ بدر میں تو ان کی اہلیہ بنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیمار تھی، بیعت رضوان کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سفیر بن کر مکہ گئے ہوئے تھے اور یوم احد کے فرار کو اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ واقعہ احد کے موقع پر بھی اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا تھا کہ وہ اپنے مومن بندوں کی مدد کرتا اور کافروں پر انہیں غلبہ دیتا ہے۔ چنانچہ اس نے تمہیں تمہارے دشمنوں پر غلبہ دیا تھا، اور اگر تم اطاعت و فرمان برداری پر قائم رہتے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اتباع کرتے تو اللہ تعالیٰ کی نصرت آخر تک تمہارے لیے باقی رہتی۔ لیکن جب تم میں سے کچھ لوگوں نے روگردانی کی اور اپنی جگہ کو چھوڑ دیا تو بطور عقاب اللہ تعالیٰ کی نصرت تم سے چھین گئی اور پانسا پلٹ گیا۔ حتیٰ اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم، اس تنازع اور احسان سے مراد 50 تیر اندازوں کا وہ اختلاف جو فتح و غلبہ دیکھ کر ان کے اندر واقع ہوا اور جس کی وجہ سے کافروں کو پلٹ کر دوبارہ حملہ آور ہونے کا موقع ملا۔ سیدنا برا بن عازب رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اس احد کے دن مشرکوں سے ہماری مٹبھیڑ ہوئی تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیر اندازوں کے ایک گروہ کو درے پر مقرر فرما کر عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عنہ کو ان کا امیر بنا کر امیر مقرر کر دیا اور فرمایا تم اسی جگہ ڈٹے رہنا، اگر تم یہ دیکھو کہ ہمیں فتح ہو گئی تو بھی اس جگہ سے نہ ہلنا، اور اگر یہ دیکھو کہ دشمن ہم پر غالب آ گیا ہے تو پھر بھی اپنی جگہ چھوڑ کر ہماری مدد نہ کرنا۔ ہمارا مقابلہ ہوا تو دشمن بھاگ اٹھا، حتیٰ کہ ہم نے دیکھا کہ ان کی عورتیں بھی اپنی پنڈلیوں سے کپڑے اٹھائے ہوئے پہاڑوں کی طرف بھاگ رہی تھیں، جس کی وجہ سے ان کی پازیبیں نظر آ رہی تھی۔ تو اس صورتحال کو دیکھ کر درے پر مقرر لوگوں نے کہنا شروع کر دیا، غنیمت غنیمت۔ عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے یہ عہد لیا تھا کہ اپنی جگہ سے نہ ہلنا، مگر ساتھیوں نے انکار کر دیا۔ جب انہوں نے انکار کیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی فتح کو شکست سے بدل دیا اور 70 مسلمان شہید ہو گئے۔ ابو سفیان نے مسلمانوں کا جائزہ لیتے ہوئے کہا، کیا ان لوگوں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے کوئی جواب نہ دو۔ پھر اس نے پوچھا، کیا لوگوں میں ابن قحافہ موجود ہیں؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے کوئی جواب نہ دو۔ اس نے کہا، کیا لوگوں میں ابن خطاب رضی اللہ عنہ موجود ہیں؟ تو جب مسلمانوں کی طرف سے کوئی جواب نہ آیا تو کہنے لگا، گویا یہ سب قتل ہو گئے ہیں، اگر زندہ ہوتے تو میری بات کا جواب ضرور دیتے۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اپنے اوپر قابو نہ رکھ سکے اور کہنے لگے، اے اللہ کے دشمن، تو جھوٹ کہہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان سب کو تیرے لیے باقی رکھا ہے تاکہ تجھے غم و حزن لاحق ہو۔ اس کے بعد ابو سفیان نے نعرہ بلند کیا،
हब्बल बुलंद हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे जवाब दो। सहाबा कराम ने अर्ज की, हम क्या जवाब दें? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ये कहो कि अल्लाह ही आला और अजल है। अबू सुफियान ने कहा, हमारे पास उज़्ज़ा है और तुम्हारे पास कोई उज़्ज़ा नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे जवाब दो। सहाबा ने अर्ज की, है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जवाब दें? फरमाया, ये कहो कि अल्लाह ताला हमारा मौला है और तुम्हारा कोई मौला नहीं। अबू सुफियान ने कहा, ये दिन जंगे बदर के दिन का जवाब है और लड़ाई कुएं के डोल की तरह होती है। तुम देखोगे कि तुम्हारे कुछ लोगों का मुसला कर दिया गया है, मगर इसका मैंने हुक्म नहीं दिया था और ना ये बात मुझे बुरी लगती है। सुम्मा सरफाकुम अनहुम लियब्तलियाकुम, यानी गलबा अता करने के बाद फिर तुम्हें शिकस्त देकर इन काफरों से फेर दिया ताकि तुम्हें आजमाए। सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं, जब ओहद का दिन हुआ और मुशरिकीन शिकस्त खाकर भागे तो इब्लीस इब्लीस चला आया। ए अल्लाह के बंदो, पीछे की खबर लो। उससे ईमान वाले ये समझे कि काफरों ने पीछे से हमला कर दिया है, लिहाजा आगे वाले पीछे की तरफ मुड़े और अपने ही आदमियों से लड़ने लगे और आपस में ऐसे गुत्थम गुत्था हुए कि एक दूसरे को शनाख्त करना मुश्किल हो गया। इसी आलिम में उन्होंने हुज़ैफा रज़ी अल्लाह अन्हु के बाप यमान रज़ी अल्लाह अन्हु पर हमला कर दिया। हुज़ैफा रज़ी अल्लाह अन्हु ने देखा कि मुसलमान उनके बाप पर हमला कर रहे हैं, तो उन्होंने कहा, ऐ अल्लाह के बंदो, मेरे बाप मेरे वालिदे गिरामी हैं। लेकिन किसी ने कुछ ना सुना और यमान रज़ी अल्लाह अन्हु को कत्ल कर दिया। हुज़ैफा रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अल्लाह तुम्हें मुआफ करे। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि उनके चचा अनस बिन नज़र रज़ी अल्लाह अन्हु ग़ज़वा बदर में शरीक ना हो सके थे, जिसका उन्हें शदीद गम था। उन्होंने कहा कि मैं रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ पहले ही ग़ज़वे में शरीक ना हो सका। अगर अल्लाह ताला ने मुझे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी जंग में शिरकत का मौका अता फरमाया, तो अल्लाह ताला देखेगा कि मैं किस तरह लड़ता हूँ। फिर उन्हें ग़ज़वा ओहद में शिरकत का मौका मिल गया, तो जब उन्होंने ये देखा कि मुसलमानों की जमात में अफरा तफरी पैदा हो गई है, तो कहने लगे, ए अल्लाह, इन लोगों ने जो कुछ किया है मैं इसकी माजरत करता हूँ और मुशरिकों ने जो कुछ किया है मैं इससे बरात का इजहार करता हूँ। फिर वो अपनी तलवार पकड़कर दुश्मनों की तरफ बढ़े। इसी असना में उनकी साद बिन मुआज रज़ी अल्लाह अन्हु से मुलाकात हुई, तो उनसे कहने लगे, साद, कहाँ जा रहे हो? अल्लाह की कसम, मुझे तो उहद पहाड़ के पीछे से जन्नत की खुशबू आ रही है। फिर आप दुश्मन के लश्कर पर टूट पड़े और जामे शहादत नोश फरमा गए, हत्ता कि उनकी मैयत पहचानी नहीं जा रही थी। उनकी बहन ने उन्हें एक तील के निशान से या उंगलियों के पोरों से पहचाना। उनके जिस्म पर तीरों, तलवारों, नेज़ों और भालों के 80 निशान, 80 से ज्यादा जख्म थे। आयत नंबर 153। इस जब तुस इदूना, तुम चढ़े चले जा रहे थे,
वला तलऊना, और नहीं तुम मुड़कर देखते थे, अला अहादिन, किसी को, वरसूल, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यदऊकुम, पुकार रहे थे तुमको, फी उखराकुम, तुम्हारी पिछली जमात में खड़े हुए, फअसाबकुम, फिर उसने बदले में दिया तुमको, गम भी गम मिले कैला, गम पर गम, ले कैला, ताकि ना, तहजानो, तुम गम खाओ, अलामा, इस पर जो, फाताकुम, फौत हो गया तुमसे, वलामा, और ना इस तकलीफ पर जो, असाबाकुम, पहुंची तुम्हें, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, कबीरुम बिमा तअमलून, खूब खबरदार है, बिमा तअमलून, इस पर जो तुम अमल करते हो। कुफार के अचानक हमले से मुसलमानों में जो भगदड़ मची और मुसलमानों की अक्सरियत ने जो राह फरार इख्तियार की, ये इसका नक्शा बयान किया जा रहा है कि बाज मदीना की तरफ भागे और बाज पहाड़ों की तरफ। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को अपनी तरफ बुला रहे थे। इलैया इबादिल्लाही, इलैया इबादिल्लाही, बंदो मेरी तरफ लौट कर आओ, अल्लाह के बंदो मेरी तरफ लौट कर आओ। आगे फरमाया कि राह फरार इख्तियार करने की वजह से उन्हें माले गनीमत फोत हो जाने का गम, शिकस्त का गम, बहुतों के जख्मी होने का गम, बहुतों के कत्ल होने का गम, और फिर ये गम उठाना पड़ा कि शैतान ने ये बात फैला दी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माअज़ल्लाह कत्ल हो गए हैं। और ये सब इसलिए हुआ कि उन्हें मुसीबतों पर सब्र करने की आदत पड़े और उनके दिलों में ये बात बैठ जाए कि फतह, नुसरत और हुसूल माली गनीमत सब अल्लाह ताला की जानिब से होता है। नीज इन हालात में इन हालातों वाक़यात के मुतल्लिक चंद अहादीस बयान करती हूँ। सैयदना बरा बिन आजिब रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पैदल दस्ता पर अब्दुल्ला बिन जबीर रजी अल्लाह अन्हु को अमीर मुकर्रर फरमाया। ये लोग मैदान जंग छोड़कर भाग गए। यही वो लोग वक़्त था जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे खड़े इनको आवाज़ दे रहे थे। कैस बिन अबू हाजिम राहिमहुल्लाह बयान करते हैं कि उन्होंने सैयदना तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु के हाथ को देखा। वो शल हो चुका था क्योंकि अपने इस हाथ के साथ उन्होंने उहद के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया था। अबू उस्मान नहदी रहमहुल्लाह बयान करते हैं कि इन अयाम में से जिनमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद किया था, उहद के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ तलहा बिन उबैदुल्लाह और साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु के सिवा और कोई भी ना था। सईद बिन मुसैयब रहमहुल्लाह बयान करते हैं कि मैंने साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु को बयान करते हुए सुना कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उहद के दिन अपने तुर्कश में से मेरे लिए तीर निकाले और फरमाया, तीर फेंको, तुम पर मेरे माँ बाप कुर्बान हूँ। सैयदना साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने उहद के दिन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं और बाएं दो आदमियों को देखा जिन्होंने सफ़ेद कपड़े पहन रखे थे। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दिफा करते हुए सख्त लड़ाई कर रहे थे। मैंने उनको उससे पहले न बाद में कभी नहीं देखा। वो जिब्राइल अलैहिस्सलाम और मिकाइल अलैहिस्सलाम थे। सैयदना सहल बिन साद रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि उनसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गज़वाए उहद के दिन पहुंचने वाले जख्म के बारे में पूछा गया, जिसके जवाब में उन्होंने बताया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक पर जख्म आया था, आपका दांत मुबारक शहीद हो गया था
اور خود سر مبارک میں پوست ہو گیا تھا۔ فاطمہ رضی اللہ عنہا خون دھو رہی تھی جب انہوں نے دیکھا کہ پانی کے ساتھ خون بہنے میں اضافہ ہو گیا ہے تو انہوں نے چٹائی کے ایک ٹکڑے کو جلا کر اس کی راکھ کو زخم پر رکھ دیا، چنانچہ اس سے خون بہنا رک گیا۔ فَأَصَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَىٰ مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا أَصَابَكُمْ، یعنی راہ فرار اختیار کرنے کی وجہ سے انہیں مال غنیمت فوت ہو جانے کا غم، شکست کا غم، بہتوں کے زخمی و قتل ہونے کا غم، اور پھر سب سے بڑا غم یہ کہ شیطان نے یہ بات کھلا دی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل ہو گئے ہیں معاذ اللہ، اور یہ سب اس لیے ہوا کہ انہیں مصیبتوں پر صبر کرنے کی عادت پڑے اور ان کے دلوں میں یہ بات بیٹھ جائے کہ نصرت و فتح و نصرت اور حصول مال غنیمت سب اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے، ان کی قدرت و طاقت کا اس میں کوئی دخل نہیں۔ آیت نمبر 154۔ ثم پھر انزلہ اس نے نازل کیا علیکم تم پر من بعد الغم غم کے بعد اماناتن امن، نعاسن یعنی ایسی اونگ کے یکشا وہ ڈھانپتی تھی، طائفاتن ایک جماعت کو، منکم تم میں سے، و طائفاتن اور ایک جماعت کا تحقیق، اہمتہم فکر میں ڈال دیا تھا انہیں، انفسہم ان کی جانوں نے، یا ظنون وہ گمان کرتے تھے، باللہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ، غیر الحق ناحق، ظن الجاہلیات جاہلیت کا گمان، یقولون وہ کہتے تھے، حل لنا کیا ہے ہمارے لیے، من الامر معاملے سے، من شیء کچھ اختیار، قل کہہ دیجئے، ان الامر بے شک معاملہ، کلہ سب کا سب، للہ اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، یخفون وہ چھپاتے ہیں، فی انفسہم اپنے دلوں میں، ما یخفون وہ چھپاتے ہیں، فی انفسہم اپنے دلوں میں، ما وہ بات جو لا یبدون نہیں وہ ظاہر کرتے، لکا آپ کے سامنے، یقولون وہ کہتے ہیں، لو اگر کانا ہوتا، لنا ہمارے لیے، من الامر معاملے سے، شیئن کچھ اختیار، ما قتلنا تو نہ ہم قتل کیے جاتے، ہا ہونا یہاں، قل کہہ دیجئے، لو اگر کنتم ہو تم، فی بیوتکم اپنے گھروں میں، لبرز الذین تو ضرور باہر نکلتے وہ لوگ کے کتبہ لکھ دیا گیا تھا، علیہم القتل علیہم القتل ان پر قتل ہونا، الی مضاجعہم اپنی قتل گاہوں کی طرف، وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ اور تاکہ آزمائے اللہ تعالیٰ، ما اس میں جو، فی صدورکم تمہارے سینوں میں ہے، وَلِيُمَحِّصَ اور تاکہ وہ صاف کر دے، ما ان وسوسوں کو جو، فی قلوبکم تمہارے دلوں میں ہیں، واللہ اور اللہ تعالیٰ
علیم بذات الصدور، خوب جانتا ہے سینوں کے راز۔ ثم انزلنا علیکم من بعد الغم امناتا نعاسا یغشی طائفات منکم۔ ان پہ در پہ صدموں کے بعد اللہ تعالیٰ نے میدان جنگ میں موجود مسلمانوں پر اپنا خاص فضل فرمایا کہ ان پر اونگ طاری کر دی، جس سے انہیں امن و اطمینان حاصل ہو گیا۔ سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم پر اونگ طاری ہو گئی جبکہ ہم احد کے دن اپنی صفوں میں کھڑے تھے۔ عالم یہ تھا کہ میری تلوار میرے ہاتھ سے گر جاتی تھی، میں اسے اٹھا لیتا تھا اور وہ پھر گر جاتی تھی اور میں پھر اسے اٹھا لیتا تھا۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں اونگ کی وجہ سے ابو طلحہ رضی اللہ عنہ کے ہاتھ سے 2 یا 3 مرتبہ تلوار گر پڑی۔ سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے احد کے دن اپنا سر بلند کیا اور میں لوگوں کو دیکھنے لگا تو کیا دیکھتا ہوں کہ ہر شخص اونگ کی وجہ سے اپنے سر کو ڈال کے نیچے جھکائے ہوئے ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اس قول ثم انزل علیکم من بعد الغم امناتا نعاسا میں اسی طرف اشارہ ہے۔ وطائفات قد اہمتہم انفسہم، اس سے مراد منافقین ہیں۔ ظاہر ہے کہ ایسے حالات میں ان کو تو اپنی جانوں کی فکر تھی۔ سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ دوسرا گروہ منافقین کا تھا، انہیں اپنی جانوں کے علاوہ اور کوئی دوسری فکر نہ تھی۔ وہ قوم میں سب سے زیادہ بزدل، سب سے زیادہ مرعوب اور حق کی حمایت سے سب سے زیادہ گریز کرنے والے تھے۔ یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیات، یعنی وہ یہ گمان کر رہے تھے کہ دین اسلام اور اس کے حاملین بس اب تباہ و برباد ہو گئے، اب مسلمانوں کی کبھی مدد نہیں ہوگی اور نہ ہی یہ دعوت حق پروان چڑھے گی وغیرہ وغیرہ۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے بل ظننتم ان لن ينقلب الرسول والمؤمنون الی اہلیہم ابدا، سورۃ الفتح میں، بلکہ تم نے گمان کیا کہ رسول اور ایمان والے کبھی اپنے گھروں کی طرف واپس نہیں آئیں گے۔ یقولون لو کان لنا من الامر شیء ما قتلنا ہاہنا، منافقین نے اپنے سوء ظن کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہم لوگوں کی تو بات چلتی نہیں، اگر ہماری بات مانی جاتی تو آج یہ حال نہ ہوتا۔ یہ عبداللہ بن ابی کی طرف اشارہ ہے۔ غزوہ احد کے لیے مدینہ سے نکلنے سے پہلے اس نے یہی مشورہ دیا تھا کہ شہر کے اندر رہ کر ہی دفاع کیا جائے، اس لیے جب اسے خبر ملی کہ خزرج کے بہت سے لوگ قتل ہو گئے تو اس نے مسلمانوں میں بدظنی پھیلانے کے لیے کہا کہ ہماری بات تو چلتی نہیں، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے میری بات مانی ہوتی تو اتنے لوگ قتل نہ ہوتے۔ قُل لَوْ كُنْتُمْ فِي بُيُوتِكُمْ لَبَرَزَ الَّذِينَ كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقَتْلُ إِلَىٰ مَضَاجِعِهِمْ، یعنی موت کہیں پیچھا نہیں چھوڑتی، وہ مقررہ جگہ اور مقررہ وقت پر آ کر رہتی ہے۔ اس لیے اگر تم سب اس بات پر اتفاق کر لیتے کہ تم اور وہ تمام لوگ جو قتل ہو گئے اپنے گھروں سے نہ نکلو گے تو لوح محفوظ میں جنہیں قتل ہو جانا لکھا تھا وہ اپنے گھروں کو چھوڑ کر اپنی قتل گاہوں تک ضرور پہنچ جاتے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، سورۃ الجمعہ میں، کہہ دے بلا شبہ وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو سو یقیناً وہ تم سے ملنے والی ہے، پھر تم
ہر پوشیدہ اور ظاہر چیز کو جاننے والے کی طرف لٹائے جاؤ گے تو وہ تمہیں بتائے گا جو کچھ تم کیا کرتے تھے، اور فرمایا اینا ما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، سورۃ النساء میں، جہاں کہیں بھی ہوگے موت تمہیں پالے گی خواہ تم مضبوط قلعوں میں ہو۔ وَلِيَبْتَلِيَ اللَّهُ مَا فِي صُدُورِكُمْ، یعنی جنگ احد میں جو کچھ ہوا اور جن حالات سے مسلمان دوچار ہوئے، اس سے کئی اور حکمتوں کے ساتھ یہ بھی مقصد تھا کہ تمہارے دلوں کی حالت ظاہر ہو جائے اور تمہارے دل وسواس سے پاک ہو جائیں، یا یہ کہ منافقین کے دلوں کا نفاق باہر نکل آئے۔ چنانچہ ایسے ہی ہوا، احد کی لڑائی بگڑنے سے سارا بانڈا پھوٹ گیا۔ آیت نمبر 155۔ ان اللہ زینہ، بلا شبہ وہ لوگ جو تولو پھر گئے تھے، منکم تم میں سے، یوم التقى الجمعان، جس دن باہم ملی تھی دو جماعتیں، انما یقیناً، انما استزلهم الشیطان، یقیناً پھسلا دیا تھا انہیں شیطان نے، ببعضی بسبب بعض، ما ان کوتاہیوں کے جو کسبو انہوں نے کی، ولاقت اور البتہ تحقیق، عفا اللہ درگزر کیا اللہ تعالیٰ نے، عنہم ان سے، ان اللہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ، غفور حلیم بہت بخشنے والا بڑا بردبار ہے۔ یعنی احد میں مسلمانوں سے جو لغزش اور کوتاہی ہوئی، اس کی وجہ ان کی پچھلی بعض کمزوریاں تھیں، جن کی وجہ سے شیطان اس روز بھی انہیں پھسلانے میں کامیاب ہو گیا۔ جن میں سے بعض کا ایک گناہ یہ بھی تھا کہ ان سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی اطاعت میں کوتاہی ہو گئی تھی۔ مقصد یہ کہ بعض مخلص مسلمان جو اس دن بھاگ کھڑے ہوئے، وہ اس وجہ سے نہیں بھاگے تھے کہ وہ اسلام سے پھر گئے تھے یا منافق تھے، بلکہ شامت نفس اور پچھلی بعض کمزوریوں کی وجہ سے شیطان نے انہیں بہکانے کا پورا بندوبست کیا۔ اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبہ میں فرمایا تھا، وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا وَمِن سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا، اور ہم اپنے نفس کے شر اور اپنے اعمال کی برائیوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے ہیں۔ یہ بھی اس سے معلوم ہوا کہ نفس کا شر ہو یا اعمال کی شامت، ان کے ساتھ شیطان کا گمراہ کرنا بھی شامل ہوتا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان مسلمانوں کی معافی کا اعلان کر دیا، یعنی جو دل میں واقعی اخلاص رکھتے تھے، ان کی توبہ اور معذرت کے سبب اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف فرما دیا۔ اب نہ ان پر کوئی گناہ ہے اور نہ کوئی طعن کا حق ہے، اس لیے کہ ان کا فرار نفاق کا نتیجہ نہیں تھا، بلکہ یہ ایک عارضی غلطی تھی۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔